تحریک انصاف کی حکومت نے پاکستان کے امریکہ کے ساتھ مستقبل میں تعلقات کے حوالے سے نئی پالیسی کی ترجیحات کو طے کر لیا ہے۔ تاہم اس نئی پالیسی کے اہم ترین ترجیحات میں نو ڈو مور، برابری کی سطح پر تعلقات، تعاون کی صورت میں تعاون، عدم تعاون کی صورت میں عدم تعاون ہوگا۔ اس نئی پالیسی کے تحت پاکستان امریکہ کا کوئی ڈو مور کا مطالبہ یا دباؤ قبول نہیں کرے گا۔ پاکستان امریکہ کے ساتھ برابری کی سطح کے تعلقات کی بنیاد پر آئندہ مذاکرات کرے گا۔ وفاق کے اہم حلقوں میں اہم ترین سطح پر پاک امریکہ تعلقات کی باریک بینی سے جائزہ لیا گیا۔